तीसरा बाब मैदान हशर। हम दोनों एक दफ़ा फिर तेज़ी से चल रहे थे। अर्श की हदूद से निकलती एक इंतहाई गर्म और हब्स-ज़दा माहौल से वास्ता पड़ा। लगता था कि सूरज 9 करोड़ मील से सवा मील के फासले पर आकर दहकने लगा है। हवा बिल्कुल बंद थी। लोग पसीने में डूबे हुए थे। पानी का नामो निशान नहीं था। मुझ पर जामे कौसर का असर था, वरना इस माहौल में तो एक लम्हा गुजारना नामुमकिन था। मगर मैं देख रहा था कि अनगिनत लोग इसी माहौल में बदहाल घूम रहे हैं। चेहरों पर वहशत, आंखों में खौफ, बाल खाक आलूद, जिस्म पसीने से शराबूर, वजूद मट्टी से अटा हुआ, पाँव में छाले और उन छालों से रिश्ता हुआ खून और पानी। यासो हरास का ये मंजर मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा देखा था। हर तरफ अफरा तफरी छाई हुई थी। हर किसी को अपनी पड़ी हुई थी। मेरी नज़रें किसी ऐसे शख्स को तलाश कर रही थी जिसे मैं जानता हूँ। पहली शख्सियत जो मुझे नजर आई वो मेरे अपने उस्ताद फरहान अहमद की थी। उन्होंने दूर से मुझे देखा और तेजी के साथ मेरी निगाहों से ओझल होने की कोशिश करने लगे। मैंने साले से कहा, इन्हें रोको, ये मेरे उस्ताद हैं, मैं इनसे बात करना चाहता हूँ। मगर उसने मुझे उनकी तरफ बढ़ने से रोक दिया और तासुफ आमेज लहजे में बोला, देखो अब्दुल्ला, अपने उस्ताद की रुसवाई में और इजाफा मत करो। इस वक्त यहाँ कोई शख्स अगर ख्वारो ख़राब हो रहा है तो समझ लो उसके साथ अदल हो चुका है। वो खुदाई कसौटी पर खोटा सिक्का निकला, इसीलिए इस हाल में है। मैंने तड़प कर कहा, मगर हमने तो खुदा परस्ती और आखिरत की सोच और इखलाक की सारी बातें इन्हीं से सीखी थी। सीखी होंगी, साले बेपरवाही से जवाब देते हुए बोला, मगर उनका इल्म उनकी शख्सियत नहीं बन सका। देखो, खुदा के हजूर किसी शख्स का फैसला उसके इल्म की बुनियाद पर नहीं होता, उसके अमल, सीरत और शख्सियत की बुनियादी हैसियत होती है। इल्म सिर्फ इसलिए होता है कि शख्सियत दुरुस्त बुनियादों पर तामीर हो सके। जब तामीर ही गलत हो तो ये इल्म नहीं, सांप है। इल्म ज़ाहिर तक रहे तो सांप है और दिल में उतर जाए तो दोस्त बन जाता है। यही तुम्हारे उस्ताद के साथ हुआ है। वो एक अच्छे मुसन्निफ थे, बातें भी अच्छी करते थे, मगर उनकी सीरत और किरदार उनकी बातों के मुताबिक नहीं थी। दर हकीकत तुम्हारे उस्ताद सांप पाल रहे थे। आज इल्म के इन सांपों ने उन्हें डस लिया है। आज यहाँ जब तुम लोगों को देखोगे तो उन्हें उनके ज़ाहिर और उनकी बातों के मुताबिक नहीं पाओगे, बल्कि उनकी शख्सियत ठीक वैसे ही नजर आएगी जैसा कि वो अंदर से थे। याद रखो, खुदा लोगों को उनके ज़ाहिर और उनकी बातों पर नहीं परखता, वो अमल और शख्सियत को देखता है। खासकर अहले इल्म का एहतसाब आज के दिन बहुत सख्त होगा। जो बातें दूसरे लोगों के लिए ओज़र बन जाएंगी, आलिम के लिए नहीं बन सकेंगी। मगर उन्होंने बड़ी कुर्बानियां दी थी, मैंने हार ना मानते हुए कहा। हाँ, मगर उनका बदला उन्हें दुनिया ही में मिल गया, साले ने जवाब देते हुए कहा। इल्म की गलतियां माफ हो सकती है, मगर शख्सियत और अमल की कमजोरी आज के दिन इसी हाल में पहुंचाएगी जिसमें तुम्हारे उस्ताद मुब्तला हुए हैं। खैर, अभी तो ये दिन शुरू हुआ है, देखो आखिर तक क्या होता है। मैं सदमे की हालत में देर तक गुमसुम खड़ा रहा। मैं एक यतीम शख्स था जिसका कोई रिश्ता नाता नहीं था। मेरे लिए जो कुछ थे वो मेरे उस्ताद थे। उन्होंने मेरी सरपरस्ती की, मुझे इल्म सिखाया, मेरी शादी करवाई और जिंदगी में एक मकसद दिया। जो शख्स मेरे लिए बाप से ज्यादा मुकद्दम था, उसे उस हाल में देखकर मुझे एक शौक लगा था। मैं इस कैफियत में अपने माहौल से कतन लाताल्लुक हो गया। मेरे सामने अनगिनत लोग भागते दौड़ते गिरते पड़ते चले जा रहे थे। फिजा में शोलों के दहकने की आवाज के साथ लोगों के चीखने चिल्लाने, रोने पीटने और आहोजारी करने की आवाजें गूंज रही थीं। लोग एक दूसरे को बुरा भला कह रहे थे, गालियां दे रहे थे, लड़ झगड़ रहे थे, इल्जाम तराशी कर रहे थे, आपस में गुत्थम गुत्था थे। कोई सर पकड़ के बैठा था, कोई मुंह पर खाक डाल रहा था, कोई चेहरा छुपा रहा था, कोई शर्मिंदगी उठा रहा था, कोई पत्थरों से सर टकरा रहा था, कोई सीना कोबी कर रहा था, कोई खुद को कोस रहा था, कोई अपने माँ बाप, बीवी बच्चों, दोस्तों, लीडरों को अपनी इस तबाही का जिम्मेदार ठहराकर उन पर बरस रहा था। उन सब का मसला एक ही था, क़यामत का दिन आ गया और उनके पास उस दिन की कोई तैयारी नहीं थी। अब ये किसी दूसरे को इल्ज़ाम दे या खुद को बुरा भला कहे, मातम करें या सब्र का दामन थामे, अब कुछ नहीं बदल सकता। अब तो सिर्फ इंतज़ार था कायनात के मालिक के ज़हूर का, जिसके बाद हिसाब किताब शुरू होना था और पूरे अदल के साथ हर शख्स की किस्मत का फैसला कर दिया जाना था। मगर मैं उस सब से बेखबर, न जाने कितनी देर तक उसी तरह गुमसुम खड़ा रहा। यकायक मेरे बिल्कुल करीब एक आदमी चिल्लाया, हाय! इससे तो मौत अच्छी थी, इससे तो कब्र का गड़ा अच्छा था। ये चीख-नुमा आवाज़ मुझे वापस अपने माहौल में ले आई। लम्हे भर में मेरे ज़हन में इब्तदा से इंतहा तक सब कुछ ताज़ा हो गया। मैंने गर्दन घुमाकर साले की तरफ देखा। उसका चेहरा हर किस्म के तासुर से आरी था और वो मुस्तकिल मुझे देखे जा रहा था। मेरी तवज्जो अपनी तरफ मबजूल पाकर बोला, अब्दुल्ला, तुम मैदान हशर के अहवाल जानने के शौक में अपनी जगह छोड़कर यहाँ आए हो, तो ऐसे बहुत से मनाजिर अभी तुम्हें और देखने होंगे। मैं तुम्हें मजीद सदमात से बचाने के लिए अभी से ये बात बता रहा हूँ कि तुम्हारी बीवी 3 बेटियों और 2 बेटों में से तुम्हारी एक बेटी लैला और एक बेटा जमशेद इसी मैदान में ख्वारों परेशान मौजूद है। साले की ये बात सुनकर मेरे पाँव तले से ज़मीन निकल गई। मुझे चक्कर सा आया और मैं सर पकड़ कर बैठ गया। साले मेरे साथ ही ज़मीन पर खामोश बैठ गया।
میری آنکھوں سے مسلسل آنسو بہہ رہے تھے، مگر یہاں کسی کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ کوئی کیوں بیٹھا ہے، کوئی کیوں کھڑا ہے، کیوں لیٹا ہے، کوئی کیوں رو رہا ہے، کیوں چیخ رہا ہے، کیوں ماتم کر رہا ہے، یہ کسی کا مسئلہ نہیں تھا۔ آج سب کو اپنی ہی پڑی تھی، ایسے میں کوئی رک کر مجھ سے میرا غم کیوں پوچھتا؟ لوگ ہمارے پاس سے بھی بے نیازی سے گزرتے چلے جا رہے تھے۔ کچھ دیر بعد میں نے صالح سے پوچھا، اب کیا ہوگا؟ ظاہر ہے حساب کتاب ہوگا، پھر اس کے بعد ہی کوئی حتمی بات سامنے آئے گی۔ اس کا جواب دو ٹوک تھا، پھر وہ اپنی بات کی مزید وضاحت کرتے ہوئے بولا، پچھلی دنیا میں جن لوگوں نے آج کے دن کی حاضری کو اپنا مسئلہ بنا لیا تھا اور وہ اسی کے لیے جیے، چاہے وہ ایمان و اخلاق کے تقاضے پورے کرنے والے صالحین ہوں یا خدا کے دین کی نصرت کو اپنا مسئلہ بنانے والے اہل ایمان، سب کے سب اس طرح اٹھائے گئے ہیں کہ ان کی نجات کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ ان لوگوں نے زندگی میں صرف نیکیاں کمائی تھی، خالق و مخلوق کے حقوق پورے کیے تھے، چنانچہ ان کی موت ہی ان کا پروانہ نجات بن کر سامنے آئی تھی اور حشر کے دن انہیں شروع ہی سے عافیت نصیب ہوگی۔ مگر گناہ تو سب کرتے ہیں، تو کیا ان لوگوں نے گناہ نہیں کیے تھے؟ میں نے پوچھا۔ ہاں، گناہ انہوں نے بھی کیے تھے، مگر ان کے چھوٹے موٹے گناہ ان کی نیکیوں نے ختم کر دی، اور اگر کبھی کسی بڑے گناہ سے دامن آلودہ ہوا تو انہوں نے فوراً توبہ کے آنسوؤں سے ان داغوں کو دھو دیا تھا۔ ایسے تمام صاف ستھرے پاکیزہ لوگ اس وقت عرش کے سائے کے نیچے موجود ہیں۔ ان لوگوں کا رسمی حساب کتاب ہوگا، جس کے بعد ان کی کامیابی کا اعلان کر دیا جائے گا۔ اس کے برعکس جن لوگوں کے نامہ اعمال میں کوئی ایسا بڑا جرم ہوا جو ایمان ہی کو غیر مؤثر کر دے، جیسے کفر، شرک، منافقت، قتل، زنا بالجبر، ارتداد، یتیموں کا مال کھانا، اللہ کی حدود کو پامال کرنا اور اسی نوعیت کے دیگر جرائم وغیرہ، تو میزان عدل میں ایسے لوگوں کے گناہوں کا پلڑا بھاری ہوگا اور انہیں جہنم کی سزا سنا دی جائے گی۔ صالح نے قانون کی تفصیلی وضاحت کی، لیکن انسان تو ان دو انتہاؤں کے درمیان بھی ہوتے ہیں، ان کا کیا ہوگا؟ میں نے سوال کیا تو صالح نے جواب دیا، ہاں، ان دو انتہاؤں کے درمیان وہ لوگ ہیں جن کے پاس ایمان اور کچھ نہ کچھ عمل صالح کا سرمایہ بھی ہے، مگر وہ دنیا میں گناہ بھی کرتے رہے اور توبہ بھی نہیں کی۔ ایسے لوگوں کو اپنے گناہوں کی پاداش میں حشر کے دن کی سختی جھیلنی ہوگی، اس کے بعد نجات کا کوئی امکان پیدا ہوگا۔ آج جو لوگ میدان حشر میں پھنسے ہوئے ہیں وہ یا تو مجرمین ہیں جنہیں آخرکار جہنم میں پھینکا جائے گا، یا پھر وہ اہل ایمان ہیں جن کا دامن گناہوں سے داغدار ہے۔ جس کے گناہ جتنے زیادہ اور جتنے بڑے ہوں گے، آج کے دن اسے اتنا ہی خوار و خراب ہونا ہوگا۔ کم گناہ والوں کو حساب کتاب کے آغاز پر ہی نجات مل جائے گی، مگر جیسا کہ میں نے بتایا کہ دنیا کی زندگی کے سینکڑوں برس تو گزر چکے ہیں، ان لوگوں کو ابتدا میں نجات بھی ملی تو یہ حشر کی سختی دنیا کی 50 سالہ زندگی کے گناہوں کا نشہ حیرن کرنے کے لیے بہت ہے، جبکہ جن کے گناہ زیادہ ہیں ان کو تو نہ جانے ابھی کتنے ہزار یا لاکھ سال تک اس سخت ترین ماحول کی شدت، سختی اور ہول جھیلنا ہوگا۔ صالح کی بات سن کر میں نے دل میں سوچا کہ دنیا میں گناہ کتنے معمولی لگا کرتے تھے، مگر آج یہ کس طرح مصیبت میں ڈھل گئے ہیں۔ کاش لوگ اپنے گناہوں کو چھوٹا نہ سمجھتے اور مستقل توبہ کو اپنا معمول بنا لیتے۔ وہ غیبت، چغل خوری، اسراف، نمود و نمائش، الزام و بہتان وغیرہ کو معمولی چیز نہ سمجھتے، اللہ اور بندوں کے حقوق کی پامالی کو چھوٹا نہ خیال کرتے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچتے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے، تو آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا جہاں ایک گناہ کی تھوڑی سی لذت سینکڑوں برس کی خواری میں بدل چکی ہے۔ پھر میں نے اس سے دریافت کیا، کیا اس وقت کسی کو یہ معلوم ہے کہ اس کی نجات ہوگی یا نہیں، اور ہوگی تو کس طرح ہوگی؟ صالح نے جواب دیا، یہی اصل مصیبت ہے، یہاں کسی کو یہ نہیں معلوم کہ اس کا مستقبل کیا ہے، نجات کی کوئی امید ہے یا نہیں۔ یہ کوئی نہیں جانتا سوائے اللہ تعالیٰ کے، اسی لیے رسول اللہ اور دیگر انبیاء مسلسل یہ دعا کر رہے تھے کہ حساب کتاب شروع ہو جائے۔ اس کے نتیجے میں اہل ایمان کو یہ فائدہ ہوگا کہ وہ مجرمین سے الگ ہو کر حساب کتاب کے بعد نجات پا جائیں گے۔ تم جانتے ہو آج کے دن انفرادی طور پر نہ کسی کے لیے زبان سے کوئی حرف نکالا جا سکتا ہے اور نہ اس کی کوئی گنجائش ہے، اور خوشی کی بات یہ ہے کہ رسول اللہ کی یہ دعا قبول ہو چکی ہے۔ یہ بات خلیفہ رسول ابو بکر صدیق نے تمہیں خود بتائی تھی، مگر ابھی تک حساب کتاب تو شروع ہوتا نظر نہیں آتا۔ میں نے حیرت سے پوچھا تو صالح بولا، دعا قبول ہوئی ہے، مگر اس پہ عمل در آمد اللہ تعالیٰ اپنی حکمت و مصلحت کے تحت ہی کریں گے۔ ہو سکتا ہے کہ ابھی تک پوری دنیا سے لوگ قبروں سے نکلنے کے بعد یہاں پہنچے ہی نہ ہو۔ کیا مطلب لوگ اتنے برسوں میں بھی یہاں تک نہیں آئے؟ تمہارا کیا خیال ہے کہ آج لوگ ہوائی جہاز، ریلوں، بسوں اور موٹروں میں بیٹھ کر یہاں تک آئیں گے؟ آج سب پیدل دوڑتے آ رہے ہیں۔ اسرافیل کے سور نے لوگوں کو اسی سمت آنے کے لیے مجبور کر دیا تھا۔ آج سمندر پاٹ دیے گئے ہیں اور پہاڑ ڈھا دیے گئے ہیں، اس لیے لوگ سیدھا یہاں آ رہے ہیں، مگر ظاہر ہے پیدل آتے ہوئے وقت تو لگے گا۔ البتہ صالحین کے ساتھ فرشتے تھے جو انہیں فوراً یہاں لے آئے۔ بہرحال جب تک حساب کتاب شروع نہیں ہوتا ہم یہاں موجود لوگوں کے احوال دیکھ لیتے ہیں۔ ویسے شاید تم اسی مقصد کے لیے یہاں آئے تھے؟ صالح نے یہ الفاظ کہے اور میرے جواب کا انتظار کیے بغیر میرا ہاتھ تھامے آگے بڑھنے لگا۔
उस वक्त शदीद गर्मी से चेहरे तप रहे थे, हर तरफ गर्दो गुबार उड़ रहा था। लोग गिरोहों की शक्ल में और तन्हा तन्हा इधर से उधर परेशान घूम रहे थे। मेरी मतलाशी नजरें अपने किसी शनासा को ढूंढ रही थी, मगर कहीं कोई शनासा सूरत नजर नहीं आ रही थी। अचानक एक तरफ से एक लड़की नमूदार हुई, और कबल इसके कि मैं उसकी शक्ल देख पाता, वो मेरे कदमों पर गिरकर बेबसी से रोने लगी। मैंने कदरे परेशानी से सौले की सिमत देखा। उसने सपाट लहजे में लड़की से कहा, खड़ी हो जाओ। उसके लहजे में न जाने क्या था कि मेरी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट होने लगी। लड़की भी सहम कर खड़ी होगी। मैंने उसका चेहरा देखा। ये चेहरा खौफ, अंदेशे और गम के सायों से स्याह पड़ चुका था। चेहरे और बालों पर मट्टी पड़ी हुई थी। प्यास के मारे होंठों पर पपड़ियां जमी हुई थीं और वहशत ज़दा आंखों में खौफ और दहशत का रंग छाया हुआ था। कर्ब की एक लहर मेरे वजूद के अंदर उतर गई। मैंने उस चेहरे को जब पहली दफ़ा देखा था तो बेसाख्ता चश्मे बदूर का था। मेधा शहाब, गोरा रंग, खड़ा खड़ा नाक नक्शा, किताबी चेहरा, गुलाबी होंठ, नीली आंखें और गहरे स्याह बाल। खुदा ने उस चेहरे को कुदरती हुस्न से इस तरह नवाजा था कि ज़ेबो ज़ीनत की उसे हाजत नहीं थी। मगर आज ये चेहरा बिल्कुल बदल चुका था। माजी का जमाल रोज़े हशर के हस्नो मलाल की तह में कहीं दफन हो चुका था। सरापा हसरत, सरापा वहशत, सरापा अजियत और मुजस्सिम नदामत। ये वजूद किसी और का नहीं, मेरे चहीते बेटे जमशेद की बीवी और अपनी बड़ी बहू हुमा का था, जो हसरत यास की एक जिंदा तस्वीर बनकर मेरे सामने खड़ी थी। अब्बू जी, मुझे बचा लीजिए, मैं बहुत तकलीफ में हूँ। यहाँ का माहौल मुझे मार डालेगा। मैंने सारी ज़िंदगी कोई तकलीफ नहीं देखी, मगर लगता है कि अब मेरी ज़िंदगी में कोई आसानी नहीं आएगी। अल्लाह के वास्ते मुझ पर रहम कीजिए। आप अल्लाह के बहुत महबूब बंदे हैं, मुझे बचा लीजिए। ये कहते हुए हुमा हिचकियाँ लेकर रोने लगी। जमशेद कहाँ है? मैंने डूबे हुए लहजे में दरियाफ्त किया। वो यहीं थे, वो भी आपको ढूंढ रहे हैं, मगर ये इतनी बड़ी जगह है और इतने सारे लोग हैं कि किसी को ढूंढना नामुमकिन है। उनका हाल भी बहुत बुरा है। वो मुझसे बहुत नाराज़ थे। उन्होंने मिलते ही मुझे थप्पड़ मार कर कहा था कि तुम्हारी वजह से मैं बर्बाद हो गया। अबू, मैं बहुत बुरी हूँ। मैं खुद भी तबाह होगी और अपने ख़ानदान को भी बर्बाद कर दिया। प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें और मुझे बचा लें। अल्लाह का अज़ाब बहुत खौफनाक है, मैं उसे बर्दाश्त नहीं कर सकती। हुमा फरियाद कर रही थी और उसकी आंखों से आंसुओं की लड़ियां बह रही थी। मेरे दिल में पदरी मोहब्बत का जज्बा जोश मारने लगा। वो बहरहाल मेरी बहू थी, मगर इससे पहले कि मैं कुछ कहता, साले उसी सपाट लहजे में बोला, ये बात तुम्हें दुनिया में सोचनी चाहिए थी हुमा बीबी। आज तुम्हारी अकल ठिकाने आ गई है, मगर याद रहे दुनिया में तुम क्या थी, तुम्हें शायद याद ना आए, मैं याद दिलाता हूँ। ये कहते हुए साले ने इशारा किया और यकलख्त एक मंजर सामने नजर आने लगा। ये जमशेद और हुमा का कमरा था। मुझे लगा कि मेरे इर्द गिर्द का माहौल गायब हो चुका है और मैं उसी कमरे में उन दोनों के हमरा मौजूद हूँ और बराह रास्त सब कुछ देख और सुन रहा हूँ। जमशेद, अब मैं इस मुल्क में नहीं रह सकती। अब हमें किसी वेस्टर्न कंट्री में शिफ्ट हो जाना चाहिए। ड्रेसिंग टेबल के सामने बैठी हुई हुमा ने अपने कटे हुए बालों को ब्रश करते हुए कहा। जमशेद बेड पर लेटा टीवी देख रहा था। उसने कोई जवाब नहीं दिया। तुमने सुना जमशेद मैंने क्या कहा? यस, मैंने सुन लिया, लेकिन मेरा पूरा खानदान यहाँ है, मैं उन्हें छोड़कर कैसे जाऊँ? बिल्कुल वैसे ही जैसे तुम उनका घर छोड़कर मेरे साथ अलग हो चुके हो। यहाँ की बात हो रहा है, मैं हफ्ते में एक दफ़ा जाकर उनसे मिल तो लेता हूँ। दूसरा ये कि फॉरेन ट्रिप तो हम हर साल कर ही लेते हैं, फिर हमें बाहर शिफ्ट होने की क्या ज़रूरत? नहीं, अब बच्चे बड़े हो रहे हैं। मैं चाहती हूँ कि उनकी परवरिश बाहर ही हो, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि मेरे बच्चे मेरे माँ बाप की सोबत का फ़ायदा उठाएं। मैं तो अपने माँ बाप की नेकी का कोई हिस्सा नहीं पा सका, लेकिन कम अज़ कम मेरी औलाद तो नेक हो। उन्हीं की सोबत से तो मैं अपनी औलाद को बचाना चाहती हूँ। मेरे एक बच्चे को भी अपने ददियाल की हवा लग गई तो उसकी ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी। उसके साथ ही फ़ोन की घंटी बजी। जमशेद ने फ़ोन उठाया। दूसरी तरफ से कुछ कहा गया। जमशेद ने अच्छा कहकर रिसीवर नीचे रख दिया और हुमा को मुखातिब करके कहा, तुम्हारे पापा हमें नीचे बुला रहे हैं। फिर हुमा की बात का जवाब देते हुए बोला, तुम आखिर मेरे माँ बाप के बारे में इतनी नेगेटिव क्यों? उन्होंने मेरी खुशी की खातिर तुम्हें बहू के तौर पे कबूल किया, हालांकि तुम्हारे अंदाज़ो तवार उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं थे। तो मुझे लेकर अलग हो गई, तब भी उन्होंने बुरा नहीं माना। बस बस रहने दो, हुमा तिनक कर बोली। उन्हें मेरे अंदाज़ो तवार नापसंद थे, मगर तुम मेरे इश्क में दीवाने हो रहे थे, इसलिए उन्होंने मजबूरन तुम्हें मुझसे शादी की इजाज़त दी। तुम उनसे अलग होकर यहाँ ज़्यादा अच्छी ज़िंदगी गुजारे हो, पापा के बिजनेस में शरीकों करोड़ों में खेलते हो। जमशेद, मुझसे शादी करके तुम सरासर फायदे में रहे हो, तुमने कोई नुकसान नहीं उठाया। पता नहीं कि तुम्हारी बातें सुनकर कभी कभी अब्बू की याद आ जाती है कि नफ़ा नुकसान का फैसला आखिरत के दिन होगा। यार, ये फजूल मजहबी बातें ख़त्म करो, मुझे इनसे चिढ़ आती है। कोई क़यामत वगैरह नहीं आनी, लाखों बरस से दुनिया का सिस्टम ऐसे ही चल रहा है। इफ़ यू आर स्मार्ट, पावरफुल एंड वेल्दी, यू आर द विनर, ऑल अदर्स आर लूजर्स एंड इडियट्स, एंड यू नो दिस जजमेंट डे टॉक इज़ नथिंग बट रबिश। वैसे फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन, मेरे पापा ने अपने पीर साहब से ये गारंटी ले रखी है कि क़यामत में वो उन्हें बख्शवा देंगे। उनको बहुत पैसा देते हैं मेरे पापा। हाँ,
ہم جس طرح ناجائز منافع خوری، قانون کی خلاف ورزی اور دیگر حرام ذرائع سے پیسہ کماتے ہیں اس کو کہیں تو پاک کرنا ہوگا۔ مجھے سب معلوم ہے۔ تمہارے پاپا اور چودھری مختار صاحب کے بزنس میں پارٹنر ہیں اور 2 نمبر کے ہتھ کنڈوں سے پیسہ کماتے ہیں۔ اچھا، اتنا ہی حلال حرام کا خیال ہے تو چھوڑ دو پاپا کے بزنس۔ بزنس تو چھوڑ دو مگر تمہیں کیسے چھوڑوں؟ مجھے معلوم ہے کہ اس کے بعد جاب کرنے سے نہ تمہارے خرچے پورے ہوں گے اور نہ میں تمہارا لیونگ سٹینڈرڈ مینٹین کر سکوں گا۔ تمہارے عشق نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا، وگرنہ میں جس خاندان سے ہوں وہاں حلال اور حرام ہی سب کچھ ہے، اسی لیے اتنی مڈل کلاس زندگی گزار رہے ہیں وہ لوگ۔ اچھا ہوا تم میرے ساتھ آگے، وگرنہ اپنے بھائیوں کی طرح موٹر سائیکل پر گھومتے یا 800 cc گاڑی چلاتے اور کسی فلیٹ میں سڑی ہوئی زندگی گزار کر مر جاتے۔ زندگی اچھی گزاریں یا بری، مرنا تو ہمیں ہے، پتہ نہیں آخرت میں ہمارے ساتھ کیا ہوگا۔ بے فکر ہو، کچھ نہیں ہوگا، وہاں بھی ہم ٹھاٹھ سے رہیں گے۔ میرے پاپا کے پیر صاحب کے سامنے تو تمہارے اللہ میاں بھی کچھ نہیں بول سکتے۔ کلمہ کفر تو مت پکو، اور اللہ میرا کہاں رہا ہے؟ جب میں اللہ کا نہیں رہا تو وہ میرا کیسے رہے گا؟ یہ جملہ کہتے ہوئے جمشید کا لہجہ بھرا گیا اور اس کی آنکھوں میں نمی آ گئی، مگر ہما اس کے بہتے ہوئے آنسوں کو نہیں دیکھ سکی۔ اس کا سارا دھیان آئینے کی طرف تھا۔ اب وہ اپنے میک اپ سے فارغ ہو چکی تھی، اس لیے ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے سے اٹھتے ہوئے بولی، اچھا چھوڑو یہ فضول باتیں، نیچے چلو، پاپا انتظار کر رہے ہوں گے۔ صالح نے دوبارہ اشارہ کیا اور منظر ختم ہو گیا، لیکن ساتھ ہی ہما کی ہر امید کو بھی ختم کر گیا۔ صالح نے اسی شفاق اور قاتل لہجے میں سختی کے ساتھ کہا، تم نے دیکھا تمہاری زبان سے نکلا ہوا ایک ایک لفظ ریکارڈ کر لیا گیا ہے، تو جاؤ ہما بی بی اپنے پیر صاحب کو ڈھونڈو جو تمہیں بخشواس سکتے ہیں اور جن کے سامنے اللہ تعالیٰ بھی۔ صالح نے جملہ تو ادھورا چھوڑ دیا، مگر ہما کے الفاظ دہراتے وقت اس کے لہجے میں جو غضب آ گیا تھا اسے میں خود ہل کر رہ گیا۔ ہما بھی بری طرح خوفزدہ ہوگی۔ اس سے پہلے کہ صالح کچھ اور کہتا وہ روتی چیختی بھی وہاں سے بھاگ گئی۔ اس منظر میں جمشید کو دیکھ کر میری حالت پھر ڈانو ڈول ہو چکی تھی۔ ظاہر ہے کہ ہما کی طرح وہ بھی اس سختیوں بھرے میدان میں پریشان حال پھر رہا ہوگا۔ میں سوچ رہا تھا کہ جمشید اسی حال میں میرے سامنے آ گیا تو میں کیا کروں گا، اور اسی سوچ میں غلطہ تھا کہ صالح نے میری کمر تھپ تھپا کر کہا، آؤ چلتے ہیں۔ نہ جانے اس تھپکی میں کیا بات تھی کہ میں نے محسوس کیا کہ میرے اوپر طاری ہونے والی پریشانی کی کیفیت بہت ہلکی ہو گئی ہے۔ میں قدرے بشاشت سے اس کے ساتھ چلنے لگا۔ ارد گرد پھر وہی پریشان اور وحشت زدہ لوگوں کی ہلچل تھی۔ ہم کچھ ہی دور آگے چلے تھے کہ سامنے سے چودھری مختار صاحب آتے نظر آئے۔ انہوں نے شاید مجھے دیکھ لیا تھا اور میری ہی طرف آ رہے تھے۔ چودھری صاحب میرے بیٹے جمشید کے سسر کے بزنس پارٹنر تھے۔ اس حیثیت سے میری ان سے رسمی واقفیت تھی۔ میرے قریب آتے ہی انہوں نے مجھ سے گلے ملنے کی کوشش کی، جس سے صالح نے ہاتھ آگے بڑھا کے یہ کہتے ہوئے ناکام بنا دیا، دور رہ کر بات کرو۔ اس کا لب و لہجہ اتنا درشت تھا کہ مجھے بھی اس سے اجنبیت محسوس ہونے لگی۔ اپنی اس رسوائی کے باوجود چودھری صاحب کے جوش میں کمی نہیں آئی۔ وہ کہنے لگے، مجھے یقین تھا عبداللہ صاحب آپ مجھے ڈھونڈتے ہوئے ضرور آئیں گے۔ آپ کو یاد ہے عبداللہ صاحب، میں نے ایک مسجد تعمیر کرائی تھی جس میں آپ بھی نماز پڑھا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ بھی میں غریبوں مسکینوں کی مدد کیا کرتا تھا۔ مجھے یاد ہے چودھری صاحب، میں نے دھیرے سے انہیں جواب دیا۔ بس تو اب آپ میری سفارش کر دیجئے، میں بہت دیر سے پریشان گھوم رہا ہوں یہاں، تو جس کو دیکھو اپنی پڑی ہے، نہ کوئی کچھ بتاتا ہے نہ سیدھے منہ بات کرتا ہے۔ یہ آخری بات کہتے ہوئے انہوں نے بے اختیار صالح کی طرف دیکھا۔ میں نے بھی گردن کو ماں کے صالح کی طرف دیکھا۔ اس نے لمحے بھر کے لیے مجھے دیکھا اور پھر چودھری صاحب کے چہرے پر نظریں گاڑتے ہوئے بولا، آپ نے مسجد ضرور بنوائی تھی مگر اللہ تعالیٰ کے لیے نہیں بلکہ اپنے نیک نامی کے لیے۔ جب پیسے اللہ کو دیے جاتے ہیں تو گردن جھکی ہوتی ہے، ہاتھ بندے ہوتے ہیں، لہجہ پست ہوتا ہے اور دل میں عاجزی اور خوف ہوتا ہے، مگر آپ کے معاملے میں ایسا نہیں تھا۔ آپ اپنا نام چاہتے تھے سو دنیا میں نام ہو گیا۔ اب تو آپ کو حساب دینا ہوگا کہ یہ پیسہ کمایا کس طرح تھا۔ اور ہاں، اچھے کاموں پر تو آپ کبھی کبھار ہی پیسے خرچ کیا کرتے تھے۔ یہ کیوں نہیں بتاتے کہ ملک کی ایک مشہور اداکارہ کا قرب خریدنے کے لیے آپ نے کروڑوں روپے خرچ کر دیے تھے؟ آپ کے کھاتے میں زنا کا گناہ ہے، ایک دفعہ کا نہیں بلکہ بار بار کا گناہ، الگ الگ عورتوں کے ساتھ زنا کا گناہ۔ ملک کی مشہور اداکاراؤں اور فیشن ماڈلز کے ساتھ آپ کے تعلقات تھے۔ خرچ کو تو چھوڑیے، آپ کی تو آمدنی میں بھی رزق حرام کی وافر ملاوٹ تھی۔ آپ ملاوٹ کرتے تھے، ذخیرہ اندوزی کرتے تھے، لوگوں کو حد سے زیادہ منافع لے کر چیزیں فروخت کرتے تھے۔ بجلی چوری، دھوکہ دہی، ملازمین کے حقوق میں ڈنڈی مارنا یہ آپ کے کاروبار کے بنیادی اصول تھے۔ اپنی ترقی کی انتہا پر پہنچ کر آپ نے ایک میڈیا گروپ بنا لیا تھا جس کے ایک ٹی وی چینل پر آپ لوگوں کو خوش کرنے والے مذہبی پروگرام دکھاتے اور دوسرے پر آرٹ اور انٹرٹینمنٹ کے نام پر معاشرے میں حیا باختہ رویے عام کرتے۔ آپ جانتے تھے کہ دنیا میں کامیابی کا راز لوگوں کو خوش کرنا ہے۔ کاش آپ یہ جان لیتے کہ دنیا و آخرت میں کامیابی کا راز لوگوں کو نہیں خدا کو خوش کرنا ہے۔ صالح بے تکان بول رہا تھا اور الفاظ اس کی زبان سے تیر بن کر نکل رہے تھے۔
ان کا سامنا کرنا چودھری صاحب کے لیے ممکن نہیں تھا، مگر ان کے لیے کوئی جائے فرار نہیں تھی۔ وہ گردن جھکائے سنتے رہے۔ سالے کے لب و لہجے کی سختی نے چودھری صاحب کے چہرے پر تاریکی پھیلا دی تھی، مگر اس نے اسی پر بس نہیں کیا اور کہنے لگا، ذرا پیچھے دیکھیے چودھری صاحب، آپ کے پیچھے آپ کی محبوبہ بھی کھڑی ہے۔ چودھری صاحب گھبرا کر پیچھے پلٹے۔ میں نے بھی نظر اٹھا کر چودھری صاحب کے پیچھے دیکھا۔ سامنے ایک انتہائی مکروہ شکل و صورت کی بوڑھی عورت کھڑی تھی، جس کے جسم سے بدبو کے پھپوکے اٹھ رہے تھے۔ سالے نے میری پشت پر ہاتھ رکھا، جس کے بعد مجھے یہ ناقابل برداشت بدبو آنا بند ہو گئی، لیکن چودھری صاحب کے لیے یہ بدبو ابھی تک باقی تھی۔ وہ بدشکل بڑھیا چودھری چودھری کرتے ہوئے آگے بڑھی۔ اس بڑھیا کے قرب سے خوفزدہ ہو کر چودھری صاحب پیچھے ہٹنے لگے اور پھر بے اختیار بھاگنے لگے۔ وہ عورت یا بلا جو کچھ بھی تھی، ان کے پیچھے ہاتھ پھیلا کر دوڑنے لگی۔ یہ عورت کون تھی؟ ان کے دور جانے کے بعد میں نے سالے سے پوچھا۔ یہ چودھری صاحب کی وہ داشتہ اور تمہارے زمانے کی مشہور اداکارہ، رقاصہ اور ماڈل چمپا تھی۔ سالے نے اس بد شکل عورت کا تعارف کرایا تو میں نے حیرت سے کہا، چمپا؟ مگر وہ تو بہت خوبصورت تھی اور لوگ اس کے حسن کی مثالیں دیا کرتے تھے۔ ہاں، مثالیں دینے کے علاوہ اسے اپنا آئیڈیل بھی بناتے تھے۔ اب دیکھ لو لوگوں کے اس آئیڈیل کی شکل کیسی ہو چکی ہے۔ یہ عورت اپنے بھڑکیلے اور نیم عریاں رقصوں سے معاشرے میں فحاشی پھیلاتی تھی۔ اب خدا کا فیصلہ یہ ہے کہ یہ جن دلوں پر راج کرتی تھی، جہنم میں انہی لوگوں پر اسے عذاب بنا کر مسلط کر دیا جائے۔ سالے نے ہنستے ہوئے جواب دیا۔ میں دل میں سوچنے لگا کہ میرے زمانے میں فحاشی شاید انسانی تاریخ میں سب سے زیادہ بڑھ چکی تھی۔ ٹیلی ویژن نے گھر گھر اس طرح کی اداکاراؤں کے جلوے بکھیر دیے تھے۔ اس دور کے تمام معاشروں نے فحاشی اور عریانی پھیلانے والی ایسی خواتین کو عزت کے بلند ترین مقام پر بٹھا دیا تھا۔ فلمی اداروں اور ٹی وی چینلز کے مالکان کے نزدیک وہ عورتیں مال کمانے کا سب سے سستا اور آسان ذریعہ تھی، جن کے فحش رقصوں، دلربا اداؤں اور کم لباسی کو بیچ کر یہ لوگ اپنی دولت میں اضافہ کیا کرتے تھے۔ نوجوان ان کے دیوانے تھے اور اپنی ہونے والی بیویوں میں ان کی صورتیں اور نخرے تلاش کرتے تھے۔ لڑکیاں انہی کے انداز و لباس کی نقل کر کے خود کو سنوارا کرتی تھی۔ انہی کی وجہ سے شریف مگر عام شکل و صورت والی کتنی لڑکیاں معاشرے میں بے وقت ہو گئی تھیں۔ ان میں سے کتنی تھیں جو اپنے آنگن میں بہاروں کی رات تکتے تکتے سفید بالوں کی خزاں رت تک جا پہنچتی، اور کتنی تھیں جو معاشرے کی ناقدری کے داغ کو اپنی شرافت کی چادر میں چھپائے دنیا سے رخصت ہو جاتی تھیں۔ میرے چہرے پر دکھ کے آثار واضح تھے۔ یہ آثار سالے نے پڑھ لیے تھے۔ وہ میرا ہاتھ تھامے خاموشی سے ایک طرف بڑھنے لگا، پھر کچھ دیر بعد ایک جگہ ٹھہر کر بولا، خدا نے تمہارے دکھوں کو دور کرنے کا ایک انتظام کیا، مگر بہتر ہوگا کہ اسے دیکھنے سے قبل گزری ہوئی دنیا کا یہ منظر بھی دیکھ لو۔ اس کی زبان سے یہ الفاظ نکلے ہی تھے کہ میرے سامنے ایک منظر فلم سکرین کی طرح چلنے لگا۔ مجھے لگا کہ میں اس منظر کا ایک حصہ ہوں اور بیان ہوئے بغیر بھی ہر حقیقت سمجھ رہا ہوں۔ صبح کی روشنی کھڑکی پر پڑے پردوں کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے کمرے کے اندر داخل ہونے لگی۔ کالج جانے کا وقت ہو رہا تھا، مگر شائستہ کی ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ اس سردی میں بستر سے نکلے اور کالج جانے کی تیاری کرے۔ وہ عام طور پر فجر کی نماز پڑھ کر کچھ دیر مطالعہ کرتی تھی اور پھر کالج کی تیاری، مگر آج وہ نماز پڑھ کر دوبارہ بستر میں لیٹ گئی۔ کل رات ہی سے اس کی طبیعت ناساز تھی۔ نہیں، مجھے کالج جانا ہوگا ورنہ اسٹوڈنٹس کو بہت نقصان ہوگا، اور پھر امی ابو کے لیے ناشتہ بھی تو بنانا ہے۔ اس نے دل میں سوچا اور ہمت کر کے بستر سے اٹھ گئی۔ دھیرے سے چلتے ہوئے وہ برابر والے کمرے کی طرف گئی جو اس کے والدین کا تھا۔ اس نے آہستہ سے دروازہ کھول کر دیکھا، وہ دونوں گہری نیند سو رہے تھے۔ اس کے چہرے پر ایک اطمینان بخش مسکراہٹ آ گئی۔ شائستہ نے اپنی ساری زندگی اپنے گھرانے کے نام کر دی تھی۔ اس کے والد اس کے بچپن ہی میں معذور ہو گئے تھے۔ وہ 3 بہنوں میں سب سے بڑی تھی۔ والدہ نے سلائی کر کے بمشکل تمام انہیں پڑھایا تھا۔ تعلیم مکمل کر کے اس نے پہلے اسکول اور پھر ایک پرائیویٹ کالج میں پڑھانا شروع کر دیا۔ وہ اس کے خواب دیکھنے کے دن تھے۔ وہ بہت خوبصورت تو نہیں تھی، لیکن نوجوانی خود ایک حسن ہوتی ہے، مگر اس کی زندگی میں نوجوانی کا مفہوم بس ایک ذمہ داری تھا، جس میں خوابوں اور خواہشوں کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ گھر کا خرچہ، والد کا علاج، مکان کا کرایہ اور چھوٹی بہنوں کی تعلیم۔ دونوں چھوٹی بہنیں خوش شکل تھی، بڑی ہوئیں تو آنے والے ہر رشتے کا رخ انہی کی طرف تھا۔ شائستہ راہ کی دیوار نہیں بنی اور خوشی خوشی بہنوں کو ان کے گھر آباد کر دیا۔ یہ ذمہ داریاں پوری کرتے کرتے اس کی جوانی ڈھلتی چلی گئی اور اب وہ اپنے بوڑھے والدین کا بوجھ اٹھانے کے لیے تنہا رہ گئی تھی۔ ان حالات میں اس کا سہارا خدا کی ذات تھی۔ اسے خدا سے بہت شدید محبت تھی، اتنی محبت کی زندگی کی کسی محرومی نے اس کے اندر تلخی نہیں آنے دی۔ وہ نماز روزے کی پابند تو بچپن سے تھی، مگر خدا کی محبت کی یہ مٹھاس اسے اس کے روحانی استاد عبداللہ صاحب کی کتابیں پڑھ کر ملی تھی، اور اب یہ اس کی زندگی کا مشن تھا کہ وہ خدا کی بندگی اور محبت کی یہ مٹھاس اپنے نوجوان طلباء تک منتقل کرے۔ وہ ایک بہترین استاد تھی اور اس کے طلباء اس کی بہت عزت کرتے تھے، اسی لیے وہ اس کی باتیں ہمیشہ توجہ سے سنتے اور شائستہ شوق سے انہیں پڑھاتی تھی۔
मगर आज न जाने कि उसका दिल बहुत उदास था। शायद तबीयत की खराबी का असर था कि वो डिप्रेशन की कैफियत में थी। नाश्ते से फारिग होकर वो आईने के सामने खड़ी कॉलेज जाने के लिए तैयार हो रही थी। उसने अपने चेहरे को गौर से देखा। ढलती जवानी के सारे असरात अब जाहिर हो रहे थे। वो एक कर्व के साथ मुस्कुराई और खुद को मुखातिब करके धीरे से बुड़बुड़ाई, शाइस्ता तुम हार गई, तुम्हारे हिस्से में तन्हाइयों के सिवा कुछ नहीं आया। ये कहते हुए उसने आंखें बंद कर लीं। शायद ये उसका एतराफ शिकस्त था, मगर उसी लम्हे उस्ताद अब्दुल्ला की एक बात उसके कानों में गूंजने लगी, जो खुदा से सौदा करता है वो कभी नुकसान नहीं उठाता। एक मुस्कुराहट के साथ उसने आंखें खोली और ठहरे हुए लहजे में बोली, देखते हैं, देख लेंगे, अब वक्त ही कितना बचा है। मंजर खत्म हो गया। मैंने साले के सिम देकर कहा, मैं तो इस लड़की को नहीं जानता। अब जान लोगे, वैसे तुम जो कुछ लिखते थे वो बहुत दूर तक जाता था। साले ने जवाब दिया और साथ ही मेरा हाथ थामे एक सिमत आगे बढ़ने लगा। थोड़ी देर बाद हम एक ऐसी जगह पहुंचे जहां वैसे ही सख्त गिर फरिश्ते नजर आए जैसे अर्श के सिमत आम लोगों को बढ़ने से रोकने के लिए खड़े थे। मगर साले को देखकर उन्होंने हमारा रास्ता छोड़ दिया। जरा दूर चलकर हमारे सामने एक दरवाजा आ गया। साले ने दरवाजा खोला और मेरा हाथ थामे अंदर दाखिल हो गया। ये दरवाजा एक दूसरी दुनिया का दरवाजा था, क्योंकि उसके दूसरी तरफ हशर के परेशान कुन माहौल के बरक्स मंजर फैला हुआ था। मैं बेख्तियार बोला, साले, हम वापस नबियों के कैंपों की तरफ तो नहीं आ गए? उसने मुस्कुरा कर कहा, हाँ, तुम्हारा दुख तो यहीं आकर दूर हो सकता है। हम चलते हुए एक शानदार खैमे के करीब पहुंचे। उसके दरवाजे पर एक इंतहाई पावाकार और पुरनूर चेहरे वाले एक साहब खड़े थे। ये मेरे लिए बिल्कुल अजनबी थे। करीब पहुंचकर साले ने उनसे मेरा तारुफ करवाया। ये अब्दुल्ला है, मोहम्मद रसूलुल्लाह की उम्मत के आखिरी दौर के उम्मती, और आप नहूर हैं, यर्मियाह नबी के इंतहाई करीबी साथी। नहूर, आप इन्हीं से मिलना चाह रहे थे ना? ये एक अजीम पैगंबर के सहाबी का मुझसे तारुफ भी था और ये वजाहत भी कि मैं यहाँ क्यों मौजूद हूँ। मैंने मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया, लेकिन उन्होंने पुरजोश अंदाज में मुझे अपने गले से लगा लिया। मैंने इसी हाल में उनसे कहा, यर्मिया नबी से मुलाकात का शर्फ तो मुझे अभी तक हासिल नहीं हुआ, लेकिन आपसे मिलना भी किसी एजाज से कम नहीं है। नबी के हालात और ज़िंदगी में मेरे लिए हमेशा बड़ी रहनुमाई रही। मुझे उनसे मिलने का बहुत इश्तियाक है। ये कहते हुए मेरे जहन में बनी इसराइल के उस अजीम पैगंबर की ज़िंदगी घूम रही थी। 6ठी सदी कबल मसीह में बनी इसराइल बदतरीन इखलाकी इनहराफ का शिकार थे और इसी बिना पर अपने ज़माने के सुपर पावर इराक के हुक्मरान बख्त नसर के हाथों सियासी मगलूबियत के खुदाई अजाब में मुब्तला हो चुके थे। मगर उनके लीडरों ने कौम की इस्लाह करने के बजाय उनके यहाँ सियासी गलबे की सोच आम कर दी। यर्मिया नबी ने बनी इसराइल को उनकी अखलाकी और ईमानी गुमराहियों पर मतंबे किया और उन्हें समझाया कि वक्त की सुपर पावर से टकराने के बजाय अपनी इस्लाह करें। मगर उनकी कौम ने अपनी इस्लाह करने के बजाय उन्हें कुएं में उल्टा लटका दिया और फिर बख्त नसर के खिलाफ बगावत कर दी। उसके बाद बख्त नसर अजाब इलाही बनकर नाजिल हुआ और उसमें यरूशलेम यानी बैतुल मुकद्दस की ईंट से ईंट बजा दी। 6 लाख यहूदी कत्ल हुए और 6 लाख को वो गुलाम बनाकर अपने साथ ले गया। मैं इसी सोच में था कि नहूर ने मेरी बात का जवाब देते हुए कहा, इंशाअल्लाह उनसे भी जल्द मुलाकात हो जाएगी, मगर सरदस्त तो मैं आपको किसी और से मिलवाना चाहता हूँ। ये कहते हुए उन्होंने दूसरे खैमे की तरफ रुख करके किसी को आवाज़ दी, ज़रा बाहर आना, देखो तो तुमसे कौन मिलने आया है। नहूर की आवाज़ के साथ ही एक लड़की खैमे से निकलकर उनके बराबर आ खड़ी हुई। ये लड़की अपने हुलिये से कोई शहजादी और शक्लो सूरत में परिस्तान की कोई परी लग रही थी। उस लड़की ने गर्दन झुकाकर मुझे सलाम किया और मुझे मुखातिब करके कहा, आप मुझे नहीं जानते, मगर मेरे लिए आप मेरे उस्ताद हैं और इस रिश्ते से मैं आपकी रूहानी औलाद हूँ। मेरा नाम शाइस्ता है। गुमराही के अंधेरों में खुदा के सच्चे दीन की रोशनी में मैंने आपके ज़रिए से पाई थी। खुदा से मेरा तारुफ आपने करवाया था। खुदा के साथ इंसान का असल ताल्लुक क्या होना चाहिए, ये मैंने आप ही से सीखा था। आज देखिए, खुदा ने मुझ पर एहसान किया और अब मैं एक अजीम नबी के सहाबी की बीवी बनने जा रही हूँ। थोड़ी देर कबल साले ने उसी लड़की को मुझे दिखाया था, मगर अब उसकी हालत में जो इनकलाब आ चुका था उसे देखकर मैं दंग रह गया। लेकिन उसे इस तरह देखकर मुझे जितनी खुशी हुई उसको मैं अल्फाज में बयान नहीं कर सकता। मैंने शाइस्ता से कहा, मेरी तरफ से आप दोनों दिली मुबारकबाद कबूल कीजिए। उम्मीद है कि आप मुझे अपनी शादी में भी याद रखेंगी। क्यों नहीं, आपको तो बुलाने का मकसद ही नहूर को यह बताना था कि मेरे मेके वाले कोई मामूली लोग नहीं है, उसने हंसते हुए जवाब दिया। फिर तो आपने गलत शख्स का इंतखाब किया है, मैंने फौरन जवाब दिया, फिर अपना रुख नहूर की तरफ करते हुए कहा, लेकिन शाइस्ता की बात बिल्कुल दुरुस्त है। उनके मेके के लोग मामूली नहीं और हो भी कैसे सकते हैं। शाइस्ता उम्मत मोहम्मदिया में से है। नबी अरबी की निस्बत के बाद उनका मेका मामूली नहीं रहा। इस मौके पर साले ने मुदाखलत की और कहा, आप लोगों की मर्तबा और मनसब की इस बहस का फैसला बाद में होता रहेगा। सरदस्त, मुझे अब्दुल्ला को वापस लेकर जाना, इसलिए हमें इजाज़त दीजिए। नहूर और शाइस्ता से इजाज़त देकर हम दोनों वहाँ से रुखसत हो गए। वापसी पर साले मुझसे बोला, हो गया ना तुम्हारे दुख का मदावा।
میں نے خدا کی اپنے بندوں پر عنایات کا جو مشاہدہ ابھی کیا تھا، اس نے میری قوت گوئی سلب کر لی تھی، اس لیے میں خاموش رہا۔ صالح نے اپنی بات جاری رکھی، یہ لڑکی اپنے صبر کی وجہ سے اس مقام تک پہنچی ہے۔ خدا نے اس لڑکی کو سخت حالات اور معمولی شکل و صورت کے ساتھ آزمایا تھا، مگر اس نے محروم ہونے کے باوجود صبر، شکر اور سچی خدا پرستی کی راہ اختیار کی، اور آج تم نے دیکھ لیا کہ جو پچھلی دنیا میں پانے سے محروم رہ گئے، ان کا صبر آج انہیں کس بدلے کا مستحق بنا رہا ہے۔ میں چلتے چلتے رکا، اپنی نظریں اٹھا کر آسمان کو دیکھا، آسمان والے کو دیکھا، اور پھر اپنی گردن جھکا لی۔